जिन्नात क्या कर सकते हैं, इंसाने दिमागों के अंदर किस तरह फसाद, किस तरह लड़ाई, किस तरह झगड़े, किस तरह जिंदगियों के अंदर इनका कितना हाथ होता है कि इस बंदे ने जादू किया, इस बंदे ने जादू किया। अब मुझे बताओ जादू है कहाँ से, किसने किया और कहाँ से हुआ? ये कितना बड़ा कोई जादूगर है जो ये किसी के मुंह में ये जंजीरें डाल दे, इतना बड़ा बुल्ट डाल दे। अब ये 8 महीने से जिस जगह भी गए एक ही जो सवाल आया कि जी जादू है। सिर्फ इंसान नहीं बल्कि ये जिन्नात हैं जो जिस्म के अंदर दाखिल होकर ऐसी चीजें जिस्म के अंदर डालते हैं। जिन्नात क्या कर सकते हैं, ये इंसानी दिमाग को पकड़कर इंसान की जिंदगी के अंदर कान कान सी ऐसी चीजें ला सकते हैं जिससे इंसानी अक्ल और तसव्वुर से बालाए ताक होती हैं और हम सारी जिंदगी एक परेशानी में लड़ते रहे और एक गलतफहमी के अंदर शिकार रहे कि इस बंदे ने जादू किया, इस बंदे ने जादू किया, इसने ये किया, इसने वो किया। ये सारा एक खाम ख्याली के अंदर गुजर रहे थे और क्या हुआ कि इंसानी जिंदगियां तबाह हो गई, अपने अपनों से जुदा हो गए, रिश्ते तल्लक छूट गए। और याद रख लीजिए जो घरों के अंदर फसाद डालते हैं उनका तल्लक शैतान से होता है, उनका तल्लक रब के बंदू से नहीं होता। मैं एक छोटी सी बात आपको बताऊंगा कि ये शैतानी जिन्नात इंसाने दिमागों के अंदर किस तरह फसाद, किस तरह लड़ाई, किस तरह झगड़े, किस तरह जिंदगियों के अंदर तकलीफें, किस तरह गम, किस तरह दुख और किस तरह परेशानियों के अंदर इनका कितना हाथ होता है। मैं देख रहा हूं एक बच्ची है, वो गुजरात से आई है मेरी बहन, और वो इसको अरसा 8 माह से अचानक दौरा पड़ता था, फिट्स पड़ते थे और दौरा पड़ने के बाद इसको बहुत तकलीफ होती थी। बस आप ये देखें यही लफ्ज़ हैं जो आपकी शफा का सबब बनेंगे। जब दौरा पड़े तो लोगों के पास चले गए, मेडिकल चेक कराया, डॉक्टरों से चेक कराया, हकीमों से चेक कराया, तबीबों से चेक कराया, माहिरीन से चेक कराया, जितनी इस्तात थी इससे बढ़कर देखा। जिसके पास गए उसने कहा जादू है, इसके साथ जादू का असर है, तेरे फलाने रिश्तेदार ने, तेरे फलाने चाहने वाले ने, तेरे फलाने दुश्मन ने इस पे जादू कर दिया है। और इंसान परेशान होने के साथ साथ एक बदगुमानी का तरफ चला जाता है, फिर हमेशा रिश्तों को कोसता रहता है। मैं आपको वो बात बता रहा हूँ, वो कहते हैं ना अग बात पे कटती है तो कट जाए ज़बां मेरी। मैंने 7 करोड़ से ज्यादा लोगों को देखा है। हम जाते हैं किसी के पास, पहली बार ही कहता है जादू है। अब मुझे बताओ जादू है कहां से, किसने किया और कहां से हुआ? बस एक नाम याद है, दुनिया के अंदर एक नाम याद है, हाँ जादू बरहक है, लेकिन तुम्हें पता नहीं कि जादू होता कैसे है और ये किस तरह इसका तोड़ होता है। मेरे पास पहुंचे तो मैंने कहा ना तो कोई जादू है और ना कोई ऐसा मसला है, और अपने पूरे दम जो है साथ उन्हें कराओ, उसके बाद जो होगा वो निकल जाएगा। जब इन्होंने 7 दम करवा कर मुकम्मल आज तशरीफ लाए, अब ये स्क्रीन पे देख रहे होंगे गोल्ड कलर की एक जंजीर है, इतना बड़ा एक बुल्ट है, साथ में इसके बाल हैं, साथ में कुछ छोटी कीलें हैं। अब ये देख रहे हैं, बिल्कुल ये पूरी दुनिया देख रही है। मुझे एक सवाल का एक जवाब दीजिए, ये कितना बड़ा कोई जादूगर है जो ये किसी के मुंह में ये जंजीरें डाल दे, या इतना बड़ा बुल्ट डाल दे, या इतनी बड़ी ये कीलें डाल दे, या कहीं ऐसी चीजें डाल दे? ये कहां से आया? मैं सिर्फ उन लोगों को जो बात करने से पहले इंसानों पर, अशरफुल मखलूकात, ताजदारे मदीना के गुलाम
حضور کے امتوں پر تہمت لگاتے ہیں کہ فلانے بندے نے کیا، یہ بچی ہے، ان سے پوچھیں، ان سے کسی کی کوئی دشمنی نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ اب یہ 8 مہینے سے جس جگہ بھی گئے ایک ہی جو سوال آیا کہ جی جادو ہے۔ ہاں جادو ہے، میں نے کہا جادو ہے، لیکن تیری سمجھ میں یہ جادو نہیں آتا۔ صرف انسان نہیں بلکہ یہ جنات ہیں جو جسم کے اندر داخل ہو کر ایسی چیزیں جسم کے اندر ڈالتے ہیں اور پھر مرضیں اور تکلیفوں کا ایک سمندر اٹھتا ہے، اور انسان اس درد کے اندر کرب کرب کر ہو جاتا ہے کہ اس کے رشتے بھی اس سے جدا ہو جاتے ہیں، اس کے چاہنے والے بھی اس سے جدا ہو جاتے ہیں، اس سے اپنے بھی جدا ہو کر اسے تنہ تنہا کر کر کے وہ شیطانی موت دے دیتے۔ اب اس کو دیکھیں، ان سے پوچھیں آپ کے پاس کتنے کوئی بلین زیئرز ہیں جن سے آپ پہ کوئی جادو کرتا؟ یہ صرف جنات، شیطانی جنات کا عمل ہے، اور اس تک کسی کی رسوائی نہیں ہے، پہنچ نہیں سکا، نہ کوئی پہنچنے کی کوشش کرے۔ جو پہنچے گا تو جو لوہا کھا کر جنگ لڑنے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں وہ گندم کی روٹی والے کو کہاں چھوڑا کرتے ہیں۔ اس لیے اس کے لیے وہی لڑ سکتا ہے جس کے سینے کے اندر تاجدار ختم نبوت کی محبت ہو جائے، یہی نکال سکتا ہے، وہی پھوک اس کا توڑ کر سکتی ہے جس کی اندر عشق مصطفیٰ اور خوف خدا ہو۔ اب 7 دموں کے بعد میں نے یہ نہیں کہا کہ میں فلانی جگہ جا کر اتنی مرتبہ چیلا کاٹوں گا یا فلانے جنگل یا فلانے قبرستان میں چلا جاؤں گا اور آپ کا جادو ٹوٹ جائے گا، ایسا ہو نہیں سکتا۔ اللہ والے ویرانوں کی طرف نہیں جاتے، اللہ والے وہاں جاتے ہیں جہاں رب کا کرم اور مہربانی ہوتی ہے۔ یہ کون سا جادو کا توڑ ہو گیا کہ قبرستان چلے جاؤ اور ساتھ میں فلانی قبر سے یہ کر لو، فلانی جگہ بیٹھ جاؤ اور اس کا توڑ کرتے جاؤ۔ یہ ساری چیزیں کہاں سے آئی ہیں؟ ان میں کوئی نہیں۔ رب کا قرآن پڑھو، حضور پہ درود پڑھو، سینے کے اندر خوف خدا رکھو، عشق مصطفیٰ کی شمع جلائے رکھو، یقین کریں کوئی مرض قریب نہیں آتی۔ اب یہ دیکھیں یہ کتنا بڑا زنجیر اس کے منہ سے نکلا ہے۔ اب مجھے صرف ایک سوال کا ایک جواب جو آپ کو میں سماعتوں کی نظر کیے جا رہا ہوں، میں نے مانا ہے اس سے کافی دنیا میں لوگوں کو پریشان ہوتے ہیں کہ یہ حق والی بات کیوں کرتے ہیں، سچ والی بات کیوں کرتے ہیں۔ جھوٹوں کے ساتھ وہ ملا کرتا ہے جسے دنیا چاہیے، سچوں کے ساتھ وہ ملا چاہیے جسے عشق مصطفیٰ اور خوف خدا چاہیے۔ آپ مجھے بتائیں یہ کون سا علم ہے، کس نے اس کے جسم کے اندر ڈالا ہے؟ یہی شیطانی جنات ہیں جو انسانی جسم کے اندر ایسی چیزیں ڈال کر مرض و تکلیفوں کے اندر ڈاکٹروں اور دور جدید کے جدید علاج سے انسان ٹھیک نہیں ہوتا، پھر وہ انسان شک و شبہات کی دنیا کے اندر گرفتار ہو جاتا ہے۔ بس یہ میرا پیغام ہے، اگر یہ اتنی بڑی زنجیر منہ کے اندر ڈال سکتے ہیں، اتنا بڑا لوہے کا بلٹ اس منہ کے اندر ڈال سکتے ہیں، تو کیا کسی کا دماغ پکڑ کر، کسی کے جسم کو پکڑ کر کوئی ایسا کام کروا نہیں سکتے ہیں؟ اس لیے جب اس حدود کے اندر داخل ہو تو یہ سوچ لو، اگر کوئی ایسا وسوسہ آتا ہے تو وہ شیطانی جن ہے، وہ چاہتا ہے کہ یہ بندہ مر جائے اور میں بچ جاؤں۔ تم کیوں نہیں چاہتے ہو کہ یہ شیطان اندر سے مر جائے اور حضور کا غلام بچ جائے؟ اب یہ جو جسم کے اندر اتنے بلٹ، اتنا لوہا رکھ سکتا ہے، تو یہ برین کو پکڑنے میں، دماغ کو پکڑنے میں کوئی بڑا کام نہیں، کوئی بڑی چیز نہیں۔ اس لیے آج یہ پیغام آپ کی سماعتوں کی نظر، جب کوئی وسوسہ یا ایسی چیز آئے تو کہے یہ شیطان ہے، ہمیں اللہ والوں کی دہلیز سے دور کر رہا ہے۔ ہاں، اللہ والے یہ چاہتے ہیں کہ کوئی میرے پاس آئے، ان کے پاس آئے۔ میری جنگ یہ ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ حضور کے غلام بچ جائیں اور شیطان ان کا جسم چھوڑ کے چلے جائیں۔